1 2 3 एक्शन। को तो बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। आज रऊफ़ हसन की मुलाकात हुई थी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। इस वक्त मेरे दाएं बाएं रिपोर्टर्स भागते फिरते आपको नज़र आ रहे हैं। ब्रेकिंग न्यूज़ नशर की जा रही है, टीवी चैनल्स पर पहुंचाई जा रही हैं। यहाँ पर भी रिपोर्टर भाई साहब जो है वो ब्रेकिंग न्यूज़ नशर कर रहे हैं, लेकिन मैं ARY न्यूज़ पर पहले कर चुका हूँ। ब्रेकिंग न्यूज़ नशर करके अब आपसे बात कर रहा हूँ। तो हो क्या रहा है, बेसिकली यहाँ पर हो रही है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रऊफ़ हसन की, और रऊफ़ हसन मिल के आए हैं चेयरमैन PTI इमरान खान से जेल में, और वहाँ से कुछ अहम फैसलों की मंजूरी ली है। बैक टू बैक, एक नहीं दो नहीं, कुल 5 फैसले उन्होंने किए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक तरह से मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है इस्लामाबाद में, ये खबरों का मरकज़ बना है, और हमारी भी भागदौड़ यहाँ पे लगी रहती है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ ये चैनल सब्सक्राइब करके रखें, यहाँ से आपको बहुत बड़ी बड़ी खबरें जो हैं वो मिलने वाली हैं। तो यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, वो भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन मेरे साथी रिपोर्टर्स क्या कर रहे हैं थोड़ा सा वो दिखाता हूँ आपको। तो रऊफ़ हसन को आप देख सकते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, और यहाँ से आने वाली ख़बरें जो हैं वो ब्रेकिंग न्यूज़ में नशर हो रही हैं। यहाँ से जियो टेलीविज़न की स्क्रीन पे जा रही है, वहाँ से बोल न्यूज़ की, यहाँ से ARY की, और ये भी हमारी छोटी सी बहना जो है वो लगी हुई है कवरेज करने। इसी तरह बाकी सारे रिपोर्टर्स जो हैं। तो आपको थोड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनाता हूँ कि इसमें हो क्या रहा है, क्या डिस्कस हो रहा है, और क्या मुलाकात के बाद फ़ैसले किए गए इमरान खान से। तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनिए आप। मैं जी 1 2 3 कर दूंगा फिर स्टार्ट होने की, ठीक है? रोल ऑन। 1 1 2 3 एक्शन। अच्छा जी, थैंक यू। बसरा साहब को मैं स्पेशल वेलकम करता हूँ। बसरा साहब ने भी आपको अपनी कहानी सुनानी है। एजाज साहब हमारे सदर हैं, पंजाब से आए हैं। मैंने भी इनसे रिक्वेस्ट किया है कि आप भी शामिल हों। जी, आज 6 महीने से ज़्यादा का अरसा हो गया खान साहब को अरेस्ट हुए, और मेरे पास कोई, उस दिन भी मैं आपसे बात कर रहा था तो बता रहा था कि 10-11 कोर्ट की परमिशन हैं, लेकिन उसके बावजूद मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी गई थी। अच्छा, आज फाइनली मेरी मुलाकात खान साहब से हुई है। खुश हुए बहुत, वो मीडिया को याद कर रहे थे, सलाम वगैरह इधर उधर। उनके कुछ मैसेजेस हैं जो कि उन्होंने मेरी ज़िम्मा लगाया है कि आप तक पहुंचाओ, बहुत ज़रूरी है। कुछ फ़ैसले हैं वो मैं आप तक बाद में पहुंचाऊंगा, और कुछ जो मैसेजेस हैं वो मैं चाह रहा हूं कि आप तक पहले। एक तो वो मुल्क के बारे में बहुत कंसर्न है। उनकी प्राइमरी कंटेंशन ये है कि मुल्क इस वक्त माशी तबाही के धाने के ऊपर खड़ा हुआ है, और सबसे टॉप प्रायोरिटी जो है किसी भी हुकूमत की, वो मुल्क की माशी सेहत को बेहतर बनाना होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि हमारे पास वक्त ज़्यादा नहीं है, वक्त बहुत कम है, और जितनी जल्दी फ़ैसले हो सकें उतनी जल्दी करने चाहिए। दूसरी जो बात उन्होंने की है कि इस वक्त एक कॉन्शियस और स्ट्रॉन्ग एफर्ट हो रही है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े मनी लॉन्ड्रिंग सिंडिकेट को इस मुल्क के ऊपर इम्पोज किया जा रहा है। द लार्जेस्ट मनी लॉन्ड्रिंग सिंडिकेट ऑफ पाकिस्तान, जो कि कंट्रोल करती है शरीफ की फैमिली, शरीफों की फैमिली, उसको एक कॉन्शियस एफर्ट के ज़रिए इस मुल्क के ऊपर इम्पोज करने की कोशिश की जा रही है। ये मुल्क की हुकूमत में कॉन्फिडेंस की बजाय लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की तरफ बढ़ेगी, और इस वक्त अगर तबाही के दहाने के ऊपर खड़े हैं तो वो इस किस्म के किसी हुकूमत के आने से वो तबाही का दहाना जो है उसको भी हम क्रॉस कर जाएंगे। वी विल गो हर्टलिंग डाउन। तो उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो पावर विल्डर्स हैं उनको सोचना चाहिए, अक्ल के नाखून लेने चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं, और उनका मैसेज यही था कि जो इलेक्शन जीता है उसका राइट है कि वो हुकूमत बनाए, और उसको हुकूमत बनानी देनी चाहिए। ओके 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 ओके। अच्छा, ठीक है जी। इसके अलावा उन्होंने आज कुछ फ़ैसले किए हैं जिसकी रुदाद ऑलरेडी मेरा ख्याल है सोशल मीडिया के ऊपर फैली हुई है। एक उन्होंने फ़ैसला किया है कि चूँकि KP में, खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत, हमारे पास वर्चुअली 3/4 मेजॉरिटी है, तो उन्होंने जो प्रेसिडेंट हैं KP के, अली अमीन खान गंडापुर, उनको ये मैंडेट दिया है कि वो हुकूमत बनाए वहाँ। ये उन्होंने फ़ैसला जो है ये अनाउंस किया है। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि हमने अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल जो है वो जारी रखनी है। 3 पार्टीज़ को उन्होंने सिंगल आउट किया है, PMLN, MQM और पीपल्स पार्टी। इनको छोड़ के बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ उन्होंने मुझे मैंडेट दिया है कि मैं इनसे रब्ता करूं और इनके साथ बैठ के एक कोalition ऑफ पार्टनरशिप जो है वो हम तश्कील दें, जो कि जमहूरी इक़्तिदार के लिए लड़ाई लड़ेगी, इक़्तिदार के लिए नहीं बल्कि जमहूरी इक़्तिदार के लिए लड़ाई लड़ेगी। इसके अलावा हमारी
2 پارٹیز کے ساتھ انہوں نے اپروول کی ہے. سینٹر میں اور پنجاب میں ہم MWM کے ساتھ کولیشن بنائیں گے, سینٹر اور پنجاب میں, اور KP میں ریزروڈ سیٹس کے لیے ہم جماعت اسلامی کے ساتھ کولیشن بنائیں گے. تو یہ بھی ان کے فیصلے ہیں, یہ بھی ہم امپلیمنٹ کریں گے. وہ آلریڈی انفیکٹ اس کے اوپر ہم نے کام شروع کر دیا ہے. عامر ڈوگر صاحب کو انہوں نے دوبارہ چیف وپ جو ہے وہ نیشنل اسمبلی میں مقرر کیا ہے, تاکہ وہ ہمارے جتنے بھی الیکٹ ہوئے ہیں انڈیپینڈنٹس ان کو اکٹھے کر کے اور ان کو آگے کا جو پروگرام ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کریں. انٹرا پارٹی الیکشنز کے بارے میں انہوں نے حکم دیا ہے کہ جی اس کو جتنا جلدی بھی ہو سکے وہ کروا دیے جائیں. وہ بھی چونکہ رسپانسبلٹی میرے پاس ہی ہے تو وہ میں اس کو جلدی سے جلدی اس سے نبرد آزما ہونے کی کوشش کروں گا. کچھ انہوں نے کور کمیٹی کے بارے میں بھی فیصلے کیے ہیں, وہ میں اپنے جو کنسرنڈ لوگ ہیں ان کو بتا دوں گا. سو یہ میجر فیصلے تھے ان کے. تو KP میں ہم لوگ حکومت کی تشکیل کی طرف جا رہے ہیں, اور سینٹر میں بھی ہم حکومت کی تشکیل کے لیے کوششیں جو ہیں وہ اپنی ریڈبل کرنے جا رہے ہیں, اور پنجاب کی جو حکومت ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے کہ اس کا کیا کرنا ہے. یہ ان کے بڑے بڑے فیصلے تھے. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کے سوال ہوں, اس سے پہلے میرا خیال ہے میں بسرا صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ اپنی داستان غم جو ہیں وہ سنا دیں. اچھا, میں گزارش کرتا ہوں, دیکھیں جلدی بات سنا تو دیو. حسن رؤف صاحب کی موجودگی میں انہوں نے ساری باتیں کر دی. میں صرف جو یہ اس وقت فراڈ جھرلو الیکشن کروایا گیا ہے اس سے متعلق صرف میرا تعلق جنوبی پنجاب سے سب دوست جانتے ہیں, اس کا پسماندہ ضلع بہاول نگر ہے. یہ کہتے تھے وہاں پر گاؤں میں ووٹ بہت کم ہے. آپ کو پتہ ہے میرے نامینیشن پیپر جو کچھ سامنا ہوا سپریم کورٹ سے بحال ہوئے, ٹوٹل 8 دن میرے پاس تھے, کیمپین تک کرنے نہیں دی گئی. لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے. عمران خان پاکستان ہے. آج بھی میں کہتا ہوں سب میڈیا کے موجودگی میں خدارہ خان صاحب سے بات کیجئے, کیونکہ عمران خان پاکستان ہے. اگر آپ پاکستان کے مسائل کا حل چاہتے ہیں, کیونکہ پاکستان کا نوجوان, پاکستان کا بوڑھا, مائیں بہنیں بیٹیاں سب شیشہ پلائی دیوار کی طرح عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جب تک یہ معاشی استحکام کی بات کی, جب تک یہ سیاسی استحکام نہیں آئے گا, معاشی استحکام نہیں آ سکتا. اور اگر یہ جرم اور فراڈ حکومت بنائی گئی, میری نظر میں پولیٹیکل ورکر بہت تباہی آئے گی. NA 163 بہاول نگر آپ کو ایک میں حلقہ ہے وہ ڈسکس کر دیتا ہوں, جہاں سے مجھے اللہ تعالیٰ نے مہربانی سے عمران خان صاحب نے مجھے ٹکٹ دیا اور عوام نے محبت کی. ہارون آباد فوٹ آباد والوں نے 3 کینڈیڈیٹس تھے, شوکت بسرا PTI کی طرف سے, نور الحسن تنویر مسلم لیگ نون کی طرف سے, اور ضیاء لیگ کے محمد اعجاز الحق. شوکت بسرا نے فارم 45 کے تابع, میرے پاس ایک فارم 45 موجود ہے اور نون لیگ والے کے پاس بھی ہے. میں نے لیے 97,000 ووٹ, نون لیگ والے نے لیے ہیں 72,482 ووٹ, اعجاز الحق نے لیے ہیں 58,882 ووٹ. اور عجب تماشا دیکھیں, شاید یہ پاکستان کا واحد حلقہ ہوگا, میں بہت سن رہا ہوں کہ دوسرے کو اناؤنس کیا, یہاں جو تیسرے نمبر پہ محمد اعجاز الحق ہے اس کو اناؤنس کر دیا گیا ہے اور اس کا نوٹیفیکیشن کر دیا گیا ہے. آج ہم الیکشن کمیشن میں بھی گیا تھا, نون لیگ والا بھی گیا تھا, حالانکہ ہم دونوں متحارب پارٹی ہیں. اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ IMF کے پاس جانا جو ہے وہ شاید مسئلے کا حل اس لیے نہیں ہے کہ IMF کا جتنی بھی فنڈنگ آپ کو ہوگی وہ کنڈیشنز کے ساتھ ہوگی, اور وہ کنڈیشنز جو ہیں وہ غریب کے اوپر جو ہے وہ لاگو ہوں گی. سو اگر اس کی اس وقت جو ہے اس بیچارے کو مشکل سے 2 وقت کی روٹی مل رہی ہے تو شاید اس کو 1 وقت کی روٹی کے اوپر آنا پڑ جائے, کیونکہ وہ جتنے بھی آپ کو ڈالرز ملیں گے وہ اس کے لیے آپ کو مزید ٹیکسز جو ہے وہ لاگو کرنے پڑیں گے. سو ان کے نزدیک مسئلے کا حل جو ہے وہ پاکستان کی جو ایکسپیٹ کمیونٹی ہے جو ملک سے باہر ہے وہ ملک میں سرمایہ کاری کرے تو پاکستان کے معاشی حالات جو ہیں وہ بہت بہتر ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی جو لارج انٹرنیشنل ملٹی کارپوریشنز ہیں وہ بھی اگر سرمایہ کاری کریں تو ملک کے حالات جو ہیں معاشی حالات وہ بہتر ہو سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ پرووائزو ہے, پری کنڈیشن ہے, وہ یہ ہے کہ آپ کے ملک میں ایک سٹیبل پولیٹیکلی مینڈیٹڈ حکومت موجود ہے, جو عوام کا مینڈیٹ ہو, عوام اس کو سپورٹ کرتے ہوں اور عوام اس حکومت کی بنائی ہوئی پالیسیز کو سمجھ کے برداشت کرنے کی پوزیشن میں ہوں. اب یہاں سے بات شروع ہوتی ہے دوسرے فیز کی کہ یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں وہاں عوام نے تو اپنا فیصلہ سنا دیا ہے,
ہمارے ایک اندازے کے مطابق ایک یہ بھی کہانی اپنی بیان کریں گے، بسرا صاحب کچھ بریگیڈیئر صاحب بھی آپ کو سنا کے گئے ہیں، ہمارے حساب سے کوئی تقریباً 180 کے قریب سیٹیں جو ہے نیشنل اسمبلی میں پی ٹی آئی کی بنتی تھیں، لیکن اس کو کم کر کے جو بھی آپ کے سامنے آیا ہے وہ کیا گیا ہے۔ تو سب سے پہلی پری کنڈیشن ان کے نزدیک یہ ہے کہ جو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے اس کے عین مطابق جو ہے حکومت بننے دی جائے اور اس حکومت کو چلنے دیا جائے، کیونکہ یہ حکومت بننے سے اور اس کے چلنے سے ہی یہ پاسبل ہے کہ لوگوں میں جو ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہماری ایکسپیٹ کمیونٹی ہو یا ادروائز کو ملٹی نیشنلز ہوں، وہ تبھی ان کا کانفیڈنس جو ہے اس ملک میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے بڑھے گا۔